بھی عیب کی نسبت اللہ کی طرف نہیں کی جائے گی. جن لوگوں نے یہاں غلطی کھائی, اللہ یستہزئ بہم, اس کا معنی یہ کیا اللہ ان سے ٹھٹھا کرتا ہے, مذاق کرتا ہے. بہت سارے مترجمین نے یہی لکھا, لیکن ایسا نہیں ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا گائے ذبح کرو, تو قوم نے کہا کہ اتتخذنا ہزوا, ہم اسے ٹھٹھا کرتے ہیں. تو حضرت موسیٰ نے کہا کہ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں, کیا میں جاہل ہوں کہ میں ٹھٹھا کروں؟ تو قرآن بتاتا ہے کہ ٹھٹھا کرنا یہ جاہلوں کا کام ہے. تو جب قرآن یہ خود بتا چکا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ جل شانہ جو کہ علیم ہے تو وہ ٹھٹھا کیسے کر سکتا ہے؟ تو اعلیٰ حضرت نے اس کا ترجمہ کتنا خوبصورت کیا, اللہ استہزاء فرماتا ہے, یعنی یا یہ معنی کیا علماء نے کہ اللہ ان کے مذاق کا انہیں بدلہ دیتا ہے. اب کوئی یہ بات کہے کہ جناب استہزاء کا جو ہے وہ معنی ٹھٹھا ہے, تو یہ مختلف جگہوں پہ یہ قرآن میں معنی کیا گیا تو یہاں کیوں نہیں کرتے؟ تو میاں, موقع کے بدلنے سے, فائل کے بدلنے سے معنی تبدیل ہوتا ہے. اس کی سادہ مثال کہ کوئی کسی کی گردن کاٹ دے تو کیا کہلائے گا؟ قاتل, قاتل کہلائے گا نا. اور اس کا مقدمہ عدالت میں چلے اور سماعت کے بعد جج حکم دے کہ اس کی گردن کاٹ دو, تو جج قاتل کہلائے گا یا منصف کہلائے گا؟ کام دونوں نے ایک کیا ہے, ایک قاتل کہلایا, دوسرا منصف کہلایا. جج کو آپ قاتل نہیں کہہ سکتے, جلاد کو بھی قاتل نہیں کہہ سکتے. اس کے لیے جلاد کا ٹائٹل ہے, اس کے لیے منصف کا لفظ ہے, اور اس کے لیے قاتل کا لفظ ہے. کام تینوں کا ایک ہے, لیکن فائل کے بدلنے سے معنی تبدیل ہو گیا. تو اگر وہی لفظ جو ہے وہ اوروں کے لیے ہے تو وہاں ٹھٹھا معنی کیا جا سکتا ہے, لیکن جب فائل بدلا تو پھر اس کا معنی ٹھٹھا نہیں ہے. اس کا معنی یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ان کے مذاق کا جواب دیتا ہے, جس طرح قتل کے جواب میں قصاص ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی شان کی تقدیس ہے کہ کسی عیب کو اس کی ذات کی طرف منسوب نہیں کریں گے. اور یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اللہ کے لیے وہ لفظ بھی نہیں بولے جا سکتے کہ جو عمومی طور پہ عام لوگوں کے لیے بولے جاتے ہیں, جس طرح ہمارے ہاں بڑوں کے لیے صاحب کا لفظ بولا جاتا ہے, تو جو ہے وہ اللہ صاحب نہیں کہا جائے گا, چونکہ صاحب عزت کا لفظ تو ہے لیکن مخلوق کے لیے مستعمل ہے, تو اللہ کے لیے اللہ صاحب نہیں کہا جائے گا. علماء نے اس سے بھی منع کیا کہ یہ میاں کا لفظ ہمارے ہاں عزت کا لفظ ہے, کسی بڑے کو میاں کہہ لیتے ہیں, میاں جی کہتے ہیں, عزت کا لفظ ہے, لیکن یہ انسانوں کے لیے مخصوص ہے. تو اللہ کے لیے اللہ میاں کا لفظ نہیں بولا جائے گا, جو بہت سارے لوگ بولتے ہیں, اس سے منع کیا گیا. علماء نے کہا کہ بہتر یہ ہے اس کے لیے واحد کا صیغہ بولا جائے, اللہ فرماتا ہے, اللہ کہتا ہے, اللہ ارشاد کرتا ہے. لیکن اگر تکریم کے لیے کبھی جمع کا صیغہ بولا جائے تو قرآن مجید سے جو ہے یہ بھی ثابت ہے, نحنو کہ نحنو نزلنا ذکر, ہم نے اس کو نازل کیا. تو جمع کا لفظ بھی بولا جا سکتا ہے, لیکن زیادہ جو ہے وہ وحدت کے لفظ کی ترغیب دی گئی ہے کہ واحد کے لفظ کو اس کے لیے بولا جائے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے کوئی متبذل لفظ نہ بولا جائے. مالک بن نویرہ نے صاحب و کم کا لفظ حضور کے لیے بطور تعریض بولا تھا, تو حضرت خالد بن ولید نے اس کی گردن کاٹ دی تھی. رائنا کا لفظ اگرچہ کوئی اچھائی کی نیت سے بھی بولے تو اس کی ممانعت کر دی گئی, چونکہ اس کا ایک اور پہلو ہے جس کا معنی غلط ہے. اس لیے اللہ کے محبوب علیہ السلام کے لیے جب بھی بات کرنی ہے تو لفظوں کو بھی تراشنا پڑے گا, وہاں دھلے ہوئے لفظ پیش کرے, لفظوں کو غسل ہوا ہو, پاکیزہ فکر ہو, پاکیزہ خیال ہو, اور شستہ تراکیب ہوں, اور خوبصورت لفظ ہوں, بازاری لفظ نہ ہو, ادب کے سانچے میں ڈلے ہوئے لفظ ہوں. وہاں تو لفظوں کا بھی انتخاب کرنا پڑتا ہے, وہ اتنی نازک اور حساس بارگاہ ہے. لے سانس بھی آہستہ کہ دربار نبی ہے.